अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है सबका? ठीक ठाक हैं? अल्लाह के फजल करम से रमज़ान जो है वो शुरू हो चुका हुआ है और जैसे हर किसी का दिल चाहता है कि वो कुरान पाक मुकम्मल करे। मुझे ये दौड़ नहीं होती, मेरी ये प्रेफरेंस नहीं है कि मैं मुकम्मल करूँ। मुझे ये होता है कि मैं जितना पढूँ वो मैं समझ के पढूँ। तो पारा 1 जब मैंने पढ़ा तो मैंने उसके कुछ पॉइंट्स बनाए। मैंने कहा चलो बच्चों के लिए भी आसान हो जाएगा, ज़रा प्रिसाइज़ हो जाएगा। जब बैठूँगी रात को, जब सोते हैं बच्चे, मूड में होते हैं सुनने के, तो उनको मैं ना इसके पॉइंट्स बताऊँगी ताकि जो है जो उनके अनकॉन्शियस स्टेट में जब भी होते हैं, सो रहे होते हैं, तो इनको ये चीज़ रिपीट होती रहेगी ओवर द नाइट और ये इनके एक बहुत अच्छा इम्पैक्ट है इनके माइंडसेट के ऊपर। लाइफ लॉन्ग इसका असरात हैं। तो मैं पॉइंट्स बना रही थी, तो मैंने कहा चलें कुछ पॉइंट्स शेयर करती हूँ आपके साथ भी, ताकि आपके जो है बच्चों का भी कुछ, अगर कोई पॉइंट्स आपको मिलते हैं और आप मेरी वजह से अपने बच्चों को जो है वो पॉइंट्स उन तक भी पहुँचाते हैं, तो ये भी एक सदका जारी है। अच्छा जी, पारा नंबर 1 से स्टार्ट करते हैं। आज वैसे रमज़ान का 5वां रोज़ा है और बस ये ज़हन में आते-आते इतने दिन लग गए। पता नहीं क्यों मैंने पहले रमज़ान से ही स्टार्ट नहीं किया। लेकिन मैं कोशिश करती हूँ कि जल्दी-जल्दी वीडियोज़ को बना के ना तो डाल दूँ चैनल पे, ताकि आप लोग जो है ना एवरीडे एक पारे के जो है ना समरी वो समझ सकें। अच्छा जी, पारा नंबर 1 जो है ना वो सूरह बकरा के ऊपर मुश्तमिल है, जो कि सबको पता है, ये बहुत कॉमन सी बात है। लेकिन अब मेनली इस पारे में है क्या? किस चीज़ का अल्लाह पाक ने बार-बार ज़िक्र किया हुआ है? और मैंने देखा कि कुरान पाक में ना बार-बार एक बात का रिपीटेड अल्लाह पाक ने ज़िक्र किया, ताकि जो है ना लोगों के ज़हन नशीन हो जाए। लेकिन वही बात है कि समझने वालों के लिए निशानियाँ हैं, जिसने नहीं समझना, जिसको अल्लाह ने हिदायत नहीं देनी, उसको हिदायत नहीं मिलनी। अच्छा जी, अब ये है कि हरूफ़ मुक़त्तआत जो हैं वो 14 होते हैं और सूरह बकरा में एक हरूफ़ मुक़त्तआत जो है वो इस्तेमाल हुआ है, जो कि है अलिफ लाम मीम। एक ये पॉइंट, ठीक है? बच्चों को ये चीज़ हिफ़्ज़ करा दें कि पूरे कुरान पाक में हरूफ़ मुक़त्तआत जो हैं वो 14 हैं, ठीक है? और ये वो हरूफ हैं जिनका इल्म सिर्फ़ अल्लाह के पास लोहे महफूज़ में ही मौजूद है, ठीक है? और सूरह बकरा पूरी इतनी लंबी है, तकरीबन 2 पारे और तीसरा पारे का हाफ़ इसमें आ जाता है। उस पे ये मुश्तमिल है, इतनी लंबी माशाल्लाह सूरह है कुरान पाक की, और इसमें सिर्फ़ एक जो है हरूफ़ मुक़त्तआत यूज़ हुआ है, जो कि है अलिफ लाम मीम, ठीक है? एक ये पॉइंट क्लियर हो गया। अब हम आ जाते हैं, हम इसमें ना अल्लाह पाक ने बार-बार जो है ना बनी इसराइल का भी ज़िक्र किया है, हज़रत मूसा का ज़िक्र किया है। अब हज़रत मूसा का नाम मूसा क्यों है? मैंने इस बात के ऊपर थोड़ी-सी रिसर्च की कि मूसा क्योंकि देखें, मुँह का मतलब होता है पानी, ठीक है, अरबी में, और सा होता है ट्री। तो ये क्योंकि जब हज़रत मूसा ने असा मारा था और 12 चश्मे पानी के निकल आए थे, ये इसी सूरा में जो है वो वाक़ये का ज़िक्र है। तो ये वाला जौन-सा इस वजह से, इस अमल की वजह से जो है ना हज़रत मूसा का नाम जो है वो ये हज़रत मूसा है। ये बहुत बड़ा वाक़या है कि अल्लाह ताला के हुक्म से 12 पानी के जो चश्मे हैं ना वो निकल आए थे, जब हज़रत मूसा ने असा जो है वो मारा था। ये ट्री के साए के नीचे ये वाक़या पेश आया था, तो इसलिए जो है ना इससे इसका लिंक है। अच्छा जी, ये एक दूसरा पॉइंट हो गया। अच्छा, अब ये मैंने थोड़े से पॉइंट खुद जोट डाउन किया हुआ है बच्चों के लिए ना, तो ये मैंने मोबाइल में ही बुलेट्स बनाए हुए हैं। अच्छा जी, थर्ड पॉइंट ये है कि बनी इसराइल ना इतने मुअज़्ज़ात अल्लाह ताला ने दिखाए, लेकिन फिर भी ये नाशुक्री कौम ना हर वक़्त इनको एक नया शरारत सूझ जाती थी और ये कभी सैटिस्फाई नहीं होते थे। एक बात इनकी पूरी करते थे अल्लाह मियाँ, हज़रत मूसा बात करते थे अल्लाह पाक से कि इनको दिखाएँ ताकि ये ईमान लाएँ। इसीलिए तो हज़रत मोहम्मद की जो हम कौम है, हमने बग़ैर देखे अल्लाह पाक पे यकीन लाए हैं। तो जो है ये हमारी डिफ़रेंस है उन पिछली कौमों से। पिछली कौमों को तो इतने ज़्यादा मुअज़्ज़ात दिखाए गए थे, फिर भी वो कुफ़्र पे ही थे। उनको एक नई चीज़ सूझ जाती थी कि अब हमें हमारे सामने ये पेश करें। तो अच्छा, जब हज़रत मूसा ने मन सलवा का अपने रब से कहा कि इनको दुआ की कि उतारने, अल्लाह पाक ने आसमान से उतारे इनकी फ़रमाइश पे, फिर इन्होंने नए-नए फ़रमाइशें करना शुरू कर दी कि हम तो ये रिपीटेड चीज़ें नहीं खा सकते, हमें जी साग दें, ककड़ी दें, लहसुन, मसूर, प्याज़, इन्होंने ना चीज़ें के नाम लेके फ़रमाइशें शुरू की। हर चीज़ हज़रत मूसा जो है ना इनकी अल्लाह पाक से कलाम करते थे, तो पहुँचाते थे कि भई अब इनको गुमराही से निकालना है तो इनको मुअज़्ज़ात दिखाने पड़ेंगे।
معجزات کتنے دکھائے پر یہ قوم بڑی ڈھیٹ تھی. ٹھیک ہے جی. اب تھرڈ پوائنٹ یہ ہے جی سورہ البقرہ. عربک میں بکر پتہ ہے آپ کو، کاؤ کو کہتے ہیں، اور اس میں گائے کی سٹوری کیا ہے وہ کس کس کو پتہ ہے. اب گائے کا کیا ذکر ہے جی، وہ یہ ہے، یہ واقعہ ہے، اس سے منسوب ہے کہ ایک دو بھائی تھے. ٹھیک ہے. عامیل جو ہے وہ نیک صالح انسان تھا، تو اس کا جو چچا زاد بھائی تھا وہ نیک نہیں تھا. تو عامیل اور اس کا رشتہ ایک نیک عورت کے لیے گیا، تو عامیل کا رشتہ جو ہے وہ قبول ہو گیا کیونکہ وہ نیک تھا. اس کا زمانہ جو ہے بات کرتا تھا کہ نیک کا بچہ. لیکن جو چچا زاد بھائی تھا وہ حسد میں آ گیا. اس نے یہ کیا کہ عامیل کو مروانے کے لیے نا، اس کو مروا کے لاش اس کی جو ہے نا دوسرے قبیلے کے ان کی باؤنڈریز ہوتی تھیں تو ادھر پھینکوا دی تاکہ اس قبیلے کے اوپر نام آ جائے اور جو ہے نا بندہ بھی مر جائے. مطلب عامیل کو اس نے مروا دیا. اب اس نے جب اس کو وہاں پھینکوا دیا دوسرے قبیلے کے آگے، تو وہاں اب وہ پریشان ہو گئے کہ اب جو ہے نسل در نسل یہ ہماری قبیلوں کی لڑائیاں چلتی رہنی ہیں. تو اب اس میں کئی حضرت موسیٰ کے پاس گئے کہ اب ہمیں بتائیں یہ کیسے پتہ چلے گا اس شخص کو کس نے مارا. تو حضرت موسیٰ نے اپنے رب سے پوچھا. اوبویسلی وہ بات کیا کرتے تھے اللہ پاک سے. اللہ پاک نے کہا کہ ایک گائے ہے، ٹھیک ہے، اس کے گوشت کا لوتھرا لے کر آؤ اور اس کے اوپر مارو، تو یہ زندہ ہو کر خود بتائے گا کہ اس کو کس نے مارا. تو اب اسپیسیفیکیشنز تھیں گائے کی، کوئی بھی گائے نہیں وہ ہو سکتی تھی، اس کی کچھ اسپیسیفیکیشنز تھی. پوچھا گیا انہیں، اللہ پاک نے کہا زرد رنگ ہو، کوئی دھبا نہ ہو، کھیتی باڑی نہ کرتی ہو. ٹھیک ہے. اب ایک لڑکا تھا، اس کے پاس یہ گائے تھی، موجود تھی، یہ یتیم تھا. تو اللہ پاک نے خود اس کا راستہ ان لوگوں کو دکھایا کہ تاکہ اس بچے کا بھی کچھ بنے نا. تو اب یہ جب اس کے پاس گئے تو انہوں نے پوچھا تو اس نے رقم بتائی، تو یہ لوگ چلے گئے کہ ہم نے نہیں لینی. اچھا. اب کافی ڈھونڈا لیکن اس طرح کی اسپیسیفیکیشنز والی گائے نہیں انہیں کہیں اور سے ملی. واپس ان کو اسی کے پاس جانا پڑا اور پھر اس نے رقم بڑھا دی. پھر انہوں نے اس لڑکے کے پاس جو ہے نا پھر چلے گئے. انہوں نے کہا تم تو زیادہ کری جا رہے ہو رقم. تو اس نے کہا ٹھیک ہے اتنے میں ہی میں دوں گا، بڑھا دی ہے پر اب لینی ہے تو آپ لے لیں. پھر یہ چلے گئے. اچھا. پھر انہوں نے ڈھونڈنا شروع کی، پھر ان کو نہیں ملی، یہ اسپیسیفیکیشنز نہیں تھی کسی بھی گائے میں. وہی بات ہے نا، اللہ تعالیٰ نے جس کو رزق پہنچانا ہے اس کے گھر پہنچا دینا ہے رزق. ٹھیک ہے. اور آپ جو ہے ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی ہمارا رزق کھا جائے گا، ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آپ دینے میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا رزق میں وسعت جو ہے وہ رکھی ہوئی ہے. آپ جتنا دیتے ہیں، اور پتہ نہیں آپ کی کون سی بات اللہ پاک کو پسند آ جائے کہ اللہ پاک آپ کے گھر پہنچاتا ہے وہ آپ کے جو قسمت میں لکھا ہوا رزق ہوتا ہے. اچھا. اب اس لڑکے نے کیا کیا کہ جب تیسری بار یہ لوگ آئے تو اس نے یہ کہا کہ اب جب اس کو آپ ذبح کریں گے نا تو اس کی کھال میں جتنا گولڈ سما پائے گا نا وہ اس کی ورتھ ہے. اب میں نے اتنا لینا آپ سے. اب ان لوگوں کو اس کی بات ماننی ہی پڑی کیونکہ اب انہوں نے پورا ڈھونڈ لیا تھا، کہیں پہ یہ نہیں تھی گائے. اچھا. اب نہ بھی اب مانتے تو پھر اب ان کی بہت لمبی لمبی لڑائیاں چلتی تھیں، تو اس لیے انہوں نے کہا بہتر ہے کہ ہم نہ اس سے خرید لیں. اچھا. اب وہی جو ہے اس نے اب بنی اسرائیل نے ایسا ہی کیا، سارا گولڈ جو ہے وہ کاؤ کی کھال میں بھر کر اس کو دیا اور خود فقیر ہو گئے تھے. ٹھیک ہے. ذبح کروایا اور قاتل کا پتہ لگوایا. تو وہی ہوا. پھر اس کا جب لوتھرا مارا گیا، زندہ ہو گیا لاش، اس نے بتایا. کیونکہ یہ معجزات بہت زیادہ پچھلے قوموں کو اللہ پاک نے دکھائے ہیں، لیکن وہی بات ہے کہ یہ بہت ناشکری اور پوری قوم کہیں گے تھی. اور اللہ تعالیٰ نے اس یتیم لڑکے کا اتنا کیوں سوچا؟ اس نے شاید کوئی نیکی کی ہو. بالکل. اس نے بچپن میں ایک بہت ہی پیارا کام کیا تھا جو کہ آج کل اس کام کو کوئی کام مطلب کوئی ورتھ نہیں سمجھی جاتی اس بات کی. ماں باپ کی رسپیکٹ اس نے بچپن میں کیا تھا. اس نے بہت چھوٹی سی، اب تو اس نیکی کو نیکی سمجھا ہی نہیں جاتا. زمانہ اتنا بدل گیا ہے، بچوں کو ماں باپ کی رسپیکٹ کا دوست بنے ہوئے ہیں نا جنریشن گیپ دور کرنے کے لیے، لیکن جو ماں باپ کی باؤنڈریز ہیں اس کو کراس نہیں کرنا چاہیے. تو یہ اس نے بچپن میں بس ایک چھوٹی سی نیکی کی تھی کہ اس کو کوئی کام تھا یا کوئی ضرورت پیش آئی تھی، لیکن اس کا ابا سو رہے تھے تو اس نے اپنے ابا جان کو ڈسٹرب نہیں کیا تھا، سونے دیا تھا ان کی رسپیکٹ میں کہ صبح ہو جائے گا کام. اور اب کیا ہوتا ہے، اب ماں باپ کو یہ چیز کچھ سمجھی نہیں جاتی. سو رہے ہیں ٹھیک ہے،
اٹھا لیتے ہیں آکے. بہت مائنر سی بات ہے, مطلب یہ ایک سبق سیکھنے کے لیے ہم اگر قرآن پاک کو ترجمہ اور تفہیم کے ساتھ پڑھیں نا تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ماں باپ کیا ہستی ہوتی ہیں, ان کے آگے اف نہ کہنے کا مطلب کیا ہے. بس یہ پڑھ لیا رٹ لیا, اف نہیں کہنا, اف نہیں کہنا, مطلب نہیں پتا کہ اف نہیں کہنے کا کیا مقصد ہے. اور ماں باپ اتنے ڈرتے ہیں بچوں سے, پوچھ کے چلتے ہیں. تو یہ ہے کہ اس نے اپنے باپ کو نیند سے نہیں اٹھایا تھا, اور اتنی چھوٹی سی بات اللہ کو اتنی پسند آئی کہ سونے کو اس گائے کی کھال میں جتنا سونا سما سکتا تھا اس کو اتنا سونا ملا جوانی میں. اتنی چھوٹی سی نیکی کا اتنا بڑا بدلہ. ٹھیک ہے, تو اب کنکلوژن یہ ہے کہ اللہ ہماری نیکیوں کا بدلہ دنیا میں بھی دیتا ہے اور آخرت میں بھی دیتا ہے. ٹھیک ہے جی, لیکن ہمیں دعا کرنے کا طریقہ نہیں آتا نا جی. ہم کہتے ہیں سب کچھ دنیا میں ہی مل جائے, کچھ آخرت کے لیے بھی کیش کرانے کے لیے رکھ لیں. ہم کوئی نیکی کرتے ہمیں ہوتا ہے ہمیں دنیا میں بھائی ہماری خوش آمدی شروع ہو جائے, تعریفیں شروع ہو جائیں. کوئی نیکیاں ہوتی ہیں جو ہمیں آخرت کے لیے بھی کیش کرانی ہے. ٹھیک ہے جی, تو یہ ایک چھوٹی سی مطلب ایک کرکس تھا یہ پوری سورہ کا نا. مجھے بہت ہی مزہ آیا پڑھ کے. میں نے کہا آپ لوگوں سے بھی شیئر کروں. اب میری کوشش ہوگی میں جلد از جلد اگلی ویڈیو بھی ڈالوں, تاکہ ہم, کیونکہ آج 5واں روزہ ہے تو ہم 5ویں پارے تک پہنچ جائیں, تاکہ روز کی ایک ویڈیو آ سکے. ٹھیک ہے نا.